نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر۔ ظلم و ستم کو مٹانا ہے، کشمیر ہمارا ہے۔ باطل کے سر کو جھکانا ہے، کشمیر ہمارا ہے۔ پاک وطن، پاک وطن، پاک وطن، پاک وطن، پاک وطن ہے رب کی نعمت، قدرت کی شمشیر۔ کرنی ہے کشمیر کی دھرتی پوری ہی تسخیر۔ ظلم و ستم کو مٹانا ہے، کشمیر ہمارا ہے۔ باطل کے سر کو جھکانا ہے، کشمیر ہمارا ہے۔ وقت کے حاکم چھوڑ دو اب یہ ڈھیلی سی تقریر، حکم دو میری فوج کو پڑھ کے نعرہ تکبیر۔ نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر۔ ظلم و ستم کو مٹانا ہے، کشمیر ہمارا ہے۔ باطل کے سر کو جھکانا ہے، کشمیر ہمارا ہے۔ کہتا ہوں افواج سے اپنی نہ ہو اب تاخیر، انڈین فوج کے ٹکڑے کر دو، رکھ دو ان کو جی۔ ہر ظلم و ستم کو مٹانا ہے، کشمیر ہمارا ہے۔ باطل کے سر کو جھکانا ہے، کشمیر ہمارا ہے۔ سن لے مودی بول ہمارا، کر لے یہ تحریر۔ سن لے مودی بول ہمارا، کر لے یہ تحریر۔ میرا ہے کشمیر یہ سارا، میرا ہے کشمیر۔ ہر ظلم و ستم کو مٹانا ہے، کشمیر ہمارا ہے۔ باطل کے سر کو جھکانا ہے، کشمیر ہمارا ہے۔ ہر ظلم و ستم کو مٹانا ہے، کشمیر ہمارا ہے۔ باطل کے سر کو جھکانا ہے، کشمیر ہمارا ہے۔ باطل کے سر کو جھکانا ہے، کشمیر ہمارا ہے۔ بھولے ہیں نہ بھول سکیں گے تجھ کو اے کشمیر، جلد ہی تجھ سے ظلم و ستم کی توڑیں گے زنجیر۔ ہر ظلم و ستم کو مٹانا ہے، کشمیر ہمارا ہے۔ باطل کے سر کو جھکانا ہے، کشمیر ہمارا ہے۔ روتی ہے کشمیر کی بیٹی وحشت کی تصویر، کیسے ہو الفاظ میں اس کی آہوں کی تعبیر۔ ظلم و ستم کو مٹانا ہے، کشمیر ہمارا ہے۔ اپنا نعرہ بلند کر رہے ہیں، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ دو بار یکجہتی، تین بار یکجہتی، آدھا گھنٹہ کھڑے ہونا اور پورا ہفتہ بیٹھ جانا، یہ کوئی حمایت نہیں کشمیریوں کی۔ 1980 کا زمانہ تھا، حکمرانوں کی زبان پہ یکجہتی۔ 90 آیا تو پھر بھی یکجہتی، 2010 پھر بھی یکجہتی، 18 میں بھی یکجہتی، 19 میں بھی، پھر آخر حل یہی ہے کہ یکجہتی۔ میں کہتا ہوں وزیر اعظم، ہوش کرو، اب یکجہتی نہیں، کر چھیتی، اب کر چھیتی۔ اس واسطے ہم نے اپنے مارچ کا نام بھی چلو کشمیر مارچ رکھا ہے کہ یکجہتی اس طرح کرو، اس زمن میں کہ سری نگر کا رخ کرو، اللہ کا حکم مانو، قرآن کے احکام کی طرف توجہ کرو، اور جو عملاً جہاد ہے اس کے لحاظ سے کرفیو کشمیر کا، سری نگر کا جا کے کرفیو توڑو، اپنی توپوں کے ساتھ، اپنے
بموں اور میزائلوں تیاروں کے ساتھ بھیک مانگ کے نہیں، ریکویسٹ کر کے نہیں، بلکہ اپنے زور بازو سے سری نگر کا کرفیو توڑ کر دلی میں جا کے اپنا جھنڈا لہراؤ۔